وزين لي التفرد بمناجاتك في الليل والنهار، وهب لي عصمة تدنيني من خشيتك. میرے لیے اس جذبے کو آراستہ بنا دے کہ میں دن اور رات میں تنہائی میں تجھ سے مناجات کروں، اور مجھے وہ ملکہ عصمت عطا فرما جو مجھے تیرے خوف سے قریب، وتقطعنی عرکوب محارم، وتفکنی من اسر العظائم، ارتکاب محرمات سے الگ اور کبیرہ گناہوں کے بندھنوں سے رہا کر دے، وَهَبْ لِيَا التَّطْهِيرَ مِنْ دَنَسِ الْعُصْيَانِ وَأَذْهِبْ عَنِّي دَرَنَ الْخَطَايَا، اور مجھے گناہوں کی آلودگی سے پاکیزگی عطا فرما اور معصیت کی کثافتوں کو مجھ سے دور کر دے، وَسَرْبِلْنِي بسربالي عافيته وردني رداء معافاته وجللني سوابق نعمائه، اور اپنی عافیت کا جامہ مجھے پہنا دے اور اپنی سلامتی کی چادر اڑھا دے اور اپنی وسیع نعمتوں سے مجھے ڈھانپ لے، وظاهر لدي فضلك وطولا وأيدني بتوفيقك وتسديد وأعني على صالح النية، اور میرے لیے اپنے عطایا و انعامات کا سلسلہ پہم جاری رکھ اور اپنی توفیق و راہ حق کی راہنمائی سے مجھے تقویت دے اور پاکیزہ نیت پسندیدہ گفتار، ومرضی القول ومستحسن العمل، ولا تکلنی الى حولی وقوتی دون حولک وقوتک، اور شائستہ کردار کے سلسلے میں میری مدد فرما اور اپنی قوت و طاقت کے بجائے مجھے میری قوت و طاقت کے حوالے نہ کر، ولا تخزنی یوم تبعثنی للقائے ولا تفضحنی بین یدی اولیائے ولا تنسنی ذکرا، اور جس دن مجھے اپنی ملاقات کے لیے اٹھائے مجھے ذلیل و خوار اور اپنے دوستوں کے سامنے رسوا نہ کرنا،